کاروان آگاہی تنظیم کے بانی محمد عثمان ستار نے خواتین کی تربیت کے لیے ایک 3 منتھس کا ایک پروگرام مرتب کیا ہے جس کا نام میرات العروس رکھا گیا ہے۔ اس پروگرام میں وومن امپاورمنٹ، سیلف گرومنگ، IT، مارشل آرٹس، ہیلتھ اینڈ سیفٹی، بیوٹی اور دیگر شعبہ جات کے ماہرین کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کیا گیا ہے۔ میری سب بہنوں سے گزارش ہے کہ وہ اس کورس کو ضرور جوائن کریں۔ If you want to see change, start with yourself. Join میرات العروس۔ جدید میں تیزی سے بدلتے ہوئے حالات کے مطابق رواں طریقہ تدریس کو میرات العروس کے نام سے نئے آہنگ میں ڈھالنے کا یہ عمل نہایت ہی مفید ہے، اور یہ کام عثمان ستار جیسا جدید اور تخلیقی ذہنی سر انجام دے سکتا ہے۔ اس پروگرام میں تربیت کاروں میں 40 مختلف شعبہ زندگی کے ماہرین شامل ہیں جو زیر تربیت خواتین کو مختلف شعبہ زندگی کے بارے میں کارآمد نہایت قابل عمل اور مفید طلب معلومات فراہم کریں گے جو ان کو زندگی کے میدان میں متحرک ہونے، آگے بڑھنے اور تسخیر کائنات کے عمل میں شامل ہونے کے قابل بنا۔ کاروان آگاہی نے جو میرات العروس کے نام سے ایک ٹریننگ سیریز کا آغاز کیا ہے وہ خاص طور پر خواتین کی اور ایک یوتھ کے اندر جو ہماری یہ ایج بریکٹ آتی ہے خواتین کی، اس کے لیے اس کا آغاز کیا۔ اس اسٹیج کے اوپر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ خواتین کو ان کے رائٹس کے حوالے سے، ان کی رسپانسبلٹیز کے حوالے سے جو آگاہی ملنی چاہیے، یہ اس کے لیے ایک بہترین ٹریننگ پروگرام۔ حقوق کے اوپر کام کرنا بڑا ضروری ہے۔ اس چیز کے اوپر حکومتی سطح کے اوپر بھی کام کیا جا رہا ہے، اور پرائیویٹ جو این جی اوز ہیں یا جو پرائیویٹ ادارے ہیں وہ بھی کام کر رہے ہیں، چونکہ یہ اس طرح کا ایشو ہے کہ اس کے اوپر ہم سب کو مل کے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ خواتین کے جو مسائل ہیں اس کو حل کرنے کے اندر یہ بڑا اہم کردار ادا کرے گا۔ یہ جو کمپوننٹس ہیں، میرات العروس نے یہ جو ترتیب دیے ہیں، اپنا 3 مہینے کا جو پلان ہے، یہ اس کے اندر انہوں نے تمام ایسے کمپوننٹس جو کہ بنیادی زندگی کی ضروریات ہیں جو خواتین کو جو بتانا بڑا ضروری ہے، وہ انہوں نے بڑے کیئرفلی پلان کیے ہیں اور ترتیب دیے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا اچھا پروگرام ہے اور ہم سب کو مل کے اس کو سپورٹ کرنا چاہیے۔